कायद अदब एहतराम से और आजिज़ाना मुअद्दबाना अंदाज में दावत सुखन देती हूँ अपनी प्यारी और दिल के इंतहाई करीब उस्ताजा जी को कि वो अपने माइक को अनम्यूट करें और रमज़ानुल मुबारक के इस्तकबाल, उसकी तैयारी और उसके तमाम हसनात समेटने के लिए अपने ईमान अफरोज रूह परवर दिल नशी इनकलाब आफरी उर्मक्स और मालूमात अफजा जैसी खसूसियात के हामिल बयान से हमें मुस्तफिद फरमाएं, क्योंकि आप हमेशा ही अपनी खूबसूरत और नफासत भरी आवाज़ में इतनी सादा और जामे अल्फाज में ऐसी नसीहतें फरमाती हैं जो हमारे लिए मुश्किल हैं। उस्ताज़ा शाहिदा जावेद साहिबा, हम सब आपको सुनने के मुंतज़िर हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरत, और मैं आपको सुनाने के लिए मुंतज़िर हूँ। जज़ाकमुल्लाह खैर। मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि मैं इतने नौजवान बच्चों के साथ बैठी हूँ, और मैं बहुत अच्छा फील करती हूँ जब भी आप लोगों के साथ बैठती हूँ। अल्लाह पाक आप लोगों की वक्त ईमान में बरकत डालें, आपकी नस्लों से इंशाअल्लाह खैर के काम ले और इसे कबूल कर ले। अगर उसके यहाँ कबूलियत हो गई तो ये बड़े नफ़े का सौदा है। इखलास के साथ चला के रखे, और इंशाअल्लाह इखलास भी उसी की अता है। अगर हम मांगते रहेंगे तो वो मंगतों को दे ही देता है। वो कहता है ना, सारे फ़कीर हो, मांगो मैं दे दूँगा। तो इतने नेक मकसद के लिए हम सब बैठे हैं। जुमे का दिन है, हर अमल का अजर 70 गुना है, और सुभान अल्लाह सब लोग चाश्त पढ़ के बावजू किबला रुख हो के अपने ईमान को ताज़ा करके और नफली इत्काफ की नीयत करके बैठे हैं। अल्लाह करीम इस बैठने को, इस बैठक को हमसे कबूल कर ले, और इंशाअल्लाह फरिश्तों की जमातें नुसरत के लिए उतरे और खैर के बोल मिल जाएं, और इंशाअल्लाह जो दिलों पे असर करे और अमल में आ जाएं इंशाअल्लाह। रमज़ान का साया हम पे फगन हो चुका है, क्योंकि जो आखिरी दिन होते हैं ना शाबानुल मौसम के, वो रमज़ान का साया लेके आते हैं। तो लिहाजा हम उस साये में बैठे हैं, उस चादर को ओढ़े बैठे हैं कि जो अभी तलू होगा जब सूरज, बस 1-2 दिन की बात रह गई है। अल्लाह करे कि हमारी ज़िंदगियाँ इनमें बरकत पड़ जाए और हम रमज़ान को छू लें। अल्लाह करे कि बरकत पड़ जाए और उसका पूरा फैज़ हम उठा लें। जब हम रमज़ान की बात करते हैं तो हम सियाम की बात करते हैं, क़ियाम की बात करते हैं। सियाम दिन को है, क़ियाम रात को है। फिर फ़र्ज़ नमाज़ों की बात करते हैं, फिर हम ज़िक्र और तस्बीहात की बात करते हैं, दुरूद की बात करते हैं, कुरान की बात करते हैं, क्योंकि रमज़ान और कुरान दे कम्स टुगेदर, पैकेज है। लेकिन वहाँ हम एक चीज़ को थोड़ा सा भूल जाते हैं, जिसे मैं हाईलाइट करना चाहूँगी कि अगर हम सिर्फ अज़कार को पकड़ लेंगे, बहुत बड़ा अमल है, नमाज़ें, क़ियाम, सियाम, कुरान बहुत बड़े अमल हैं, लेकिन ये फिर रिचुअल ना कहीं बन जाए। हमें इस रमज़ान को अपनी ओवरऑल डेवलपमेंट करनी है। हमारे जिस्म का एक एक जुज़्व और एक एक उज़्व इबादत में लग जाए। कौन सी इबादत? अब हाथ क्या इबादत करे, ज़बान तो जिक्र कर, दिमाग क्या इबादत करे, दिल क्या इबादत करे, कदम क्या इबादत करें, घुटने क्या इबादत करें, ठीक है ना। हमारा एक एक जो ऑर्गन है बॉडी का, ओवरऑल डेवलपमेंट हमें जब ही मिलेगी जब हमारे सारे अज़ा लगेंगे। तो वो सारे अज़ा कैसे लगेंगे? सोचें भी पाक हों, तन्हाइयाँ भी पाक हों, गुमान भी पाक हों, ख्याल भी पाक हों, सिला रहमी भी हो, दस्त में कुशाइश भी हो, कदम खैर की तरफ भी चलें, ठीक है ना। और किसी के लिए इल फीलिंग हमारे करीब से भी ना गुजरे, अगर आए भी तो फौरन अपना ध्यान दूसरी तरफ करना है कि अल्लाह करीम मेरा रोज़ा कहीं दागदार ना हो जाए, कहीं इस पे धूल ना पड़ जाए। ये चमकता स्पेशल रोज़ा हमने रखना है ना। और हमने पार्शल पैकेज नहीं लेना कि हम सिर्फ जिक्र करने वाले, तरावियाँ पढ़ने वाले हों, लेकिन हमारे इखलाक ना संवरे। हमने टोटल पैकेज पे तवज्जो देनी है, सबको साथ लेके चलना है, फैमिली को, ख़ानदान को। और उसमें ये है कि गोशा नशीनी इख्तियार तो करनी है, लेकिन ऐसा ना हो कि कोई मुश्किल में फंसा और हम अपनी गोशा नशीनी पे तवज्जो कर रहे हों। आस पास आंखें खोल के भी रखना है कि ऐसा तो नहीं कि कोई सफ़ेद पोश अपने शर्म भरम छुपाए हुए, क्योंकि जो तो मांगते हैं ना, कपड़ा लगाया, बैनर लगाया, लिपट लिपट के लहक लहक के मांग लिया, मैसेजेस कर करके, लेकिन वो जो बेजुबान हैं उनको देखना है सबसे पहले अपने ख़ानदान में, गली मोहल्ले में, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत अरूज पे होती थी। रमज़ान में इबादत के लिए भी कमर कसी जाती थी और सखावत के लिए भी कसी जाती थी, और इखलाक इंतहाई आला दर्जे के।
हमारी सारी तैयारी के इस मौसम पकौड़ों पे ना लग जाए। शाहर रमज़ान को शाहर रमज़ान ही रखना है, शाहर ताम नहीं बनाना। ये ना खाने का महीना है, खाने का महीना नहीं है। लिहाजा किसी किस्म की दावतों पे, इफ्तारियों पे हमारा वक्त ना लगे। हम तवज्जो करें अपने इखलाक संवारने पे, अपनी तन्हाइयों को पाक करने पे, और अपने साथ जुड़े लोगों को आपसे नूर मिलना चाहिए, फैज़ मिलना चाहिए, तासीर मिलनी चाहिए। चिराग बन के जीना है, चिराग बन के जीना है कि जिससे और चिराग, जैसे तो कैंडल हम जलाते हैं मोमबत्ती, उससे और मोमबत्तियां जलाते हैं। तो हर एक को ऐसी कैंडल बनना है, ऐसा बल्ब बनना है जिससे और लोगों को नूर मिले, फैज़ मिले और इंशाल्लाह इस्तकामत। अब इस्तकामत के साथ चलने के लिए, क्योंकि हमें तो वो एकदम से हो जाता है कि इतना कीमती महीना, इसका एक एक लम्हा हमारे लिए इतना कीमती है। अब हमारी जिम्मेदारियां भी हैं, घर भी हैं, दुनियादारियां भी हैं। पहली बात तो ये है कि जो हमारा सबसे ज़्यादा टाइम ले जाता है ना, वो हमारी ये डिवाइस है। इसे खैर के अलावा इसके ओपन नहीं करें। इसको बिल्कुल, ये बच्चा पूरा साल रोता रहा है, टैं टैं करता रहा है, बचता रहा है, इसको सुला देना है लपेट लपाट के कि भाई सुबह दोपहर शाम में इसकी डोज लेनी है। वो भी टाइम रखना है कि 3-4 मिनट से ज़्यादा मैंने फ़ोन को नहीं देना, ज़्यादा स्क्रॉल नहीं करना दुनिया की, यानी हमने कंसुइयाँ नहीं लेनी कि लोग क्या कर रहे हैं, क्या हो रहा है। बस ना थोड़ा हाइबरनेट हो जाना है। ये जो इत्तिकाफ़ है रमज़ान में, और ये जो हम नफली इत्तिकाफ़ भी करते हैं, फिर आखिर पे सुन्नत इत्तिकाफ़ भी है, ये क्या इस पैगाम इसमें क्या दे रहा है कि थोड़ा छुप छुपा के, थोड़ा कट कटा के आपने अपने वक्त को कीमती बनाना है। और जो चीज़ें हमारा वक्त ज़ाया कर रही हैं उनसे दूर। दावतें ज़ाया करती हैं, जो जाता है वो भी टाइम वेस्ट करता है, क्योंकि तैयारियां करनी, और आम खवातीन की तो तैयारियां इतनी होती हैं कि वो पूरा दिन हमारा ध्यान कहीं और है कि कौन सा पर्स और कौन सा जूता, और नमाजें पढ़ी जा रही हैं तो बेध्यान नमाजें उस पूरे दिन की हो जाती हैं। जहाँ जाना है वो बेचारे भी रुल रहे होते हैं। इसलिए बेहतर है कि पूरा साल 11 महीने राज राज के दावतें की हैं, इफ्तारियां करवानी हैं, तो बैक होम में कितनी ही फैमिलीज हैं, राशन डलवाएं उनके यहाँ, ठीक है ना, ताकि हमें अजर मिले। इसके अलावा हमने क्या करना है, हमने ये हदीस ज़हन में रखनी है कि हर कैदी रमज़ान में अल्लाह पाक इंशाल्लाह दोज़ख की कैद से आज़ाद करेंगे, जहन्नम से आज़ाद करेंगे। तो जब कैदी को आज़ादी मिलती है तो उसकी फीलिंग्स क्या होती हैं। हमें ये यकीन हो कि हमने आज़ादी लेनी है, आज़ादी मिलेगी। हमने बस ये स्ट्रगल करनी है कि अल्लाह को मना लेना है, मालिक को मना लेना है, मालिक को राज़ी कर लेना है। अब आका को राज़ी कैसे किया जाए? आका भी वो जो बादशाह आलम है, जो शहनशाह है, जिसने कायनात बनाई है, संवारी है, सजाई है, सांसें भी गिनता है, नवाले भी गिन के रखता है, सबको देखता है, समीर बसीर, उसके पास सारे रिकॉर्ड हैं हमारे। उसका सॉफ्टवेयर तो ऐसा है कि जिसमें पूरा यूनिवर्स समाया हुआ है। हम उसे नजर आते हैं, हमारी वो बात सुनता है, वो कहते हैं मजीबुद दावात हूँ। तो हम अपना वक्त दुआ के लिए निकालेंगे ताकि मालिक को मनाएं और मालिक से कोई ताल्लुक कायम करें। पूरा साल भागियां दौड़ियों में ये बातें होती हैं, लेकिन इसमें हमने ये कोशिश करनी है कि हम थोड़ा टिक के बैठने के लिए और दुआ के लिए वक्त निकालें। वो जो तेज तेज नमाजें पढ़े नहीं, थोड़ा ठहराव। और ठहराव कैसे आएगा कि हमारा क़याम, रुकू और सजदा जो है वो ठहराव वाला जब बनेगा जब उसमें अज़कार का इजाफा होगा। क़याम में कुरान से ज़्यादा पढ़ें, रुकू और सजदे की तस्बीहात को 3 नहीं कम से कम 5 मरतबा, ताकि वो लंबा हो, हमारा सर ज़मीन पे टिके, नाक खाक आलूद हो रब्बे जुल जलाल के सामने। और वो जो हमारा जेस्चर है ना, जमीन पे माथा टेकना, मट्टी पे नाक रगड़ना, वो उसे बड़ा पसंद है, क्योंकि उसमें 100% सबमिशन है, आजिजी है। वो कबूल करता है, क्योंकि वो आका है ना। उसके सामने हम 100% अपनी कमजोरी, अपनी कमाईगी का इजहार करेंगे, तो वो आका, उसकी मोहब्बत जोश में आएगी और वो अता फरमाएगा। हमने दुआ के लिए वक्त निकाला, वक्त को फारिग किया, तन्हाइयों को पाक किया। अब जो रात के क़याम है उसके बारे में अक्सर इन दिनों ये अंदेशा और वसवसा और ये सवाल ज़रूर हर एक के कान में सुनने को मिलता है कि तरावी तो 8 है, तरावी तो 12 है, ना भी पढ़े तो खैर है, सुन्नत ये तो है।
تو یہ نہ سنیں، کیونکہ تراویح 20 پہ امت کا اجماع ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتوں میں جماعت کے ساتھ پڑھی ہے، اور امت کی گرانی کی وجہ سے پھر ہر روز نہیں پڑھائی، لیکن صحابہ نے یہ عمل قیام اللیل کا جاری رکھا۔ 2.5 سال کے بعد 2.5 years کے بعد جب خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق خلیفہ بنے ہیں، تو انہوں نے حضرت کا، کیونکہ ان کی قرأت بہت اچھی تھی نا، ان کی امامت میں 20 تراویح کو جاری اور ساری کروایا۔ اور بعد کے خلفاء، اور آج تک ہم ان کو دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ کریم ان کی قبر کے ذرے ذرے کو نور کا منبع بنا دے، کہ انہوں نے رمضان میں مساجد کو آباد شاد کر دیا۔ کیا کیا ہر مسجد ایون حرم میں پڑھائی جاتی ہے، تو پھر 20، اور دیکھیں جو کہتے ہیں نا 20 نہیں ہے 8 ہیں، تو اگر آخرت میں جا کے پتہ چلا تو 20 تھیں، تو وہ اپنی 12 کہاں سے لائیں گے؟ جنہوں نے 20 پڑھی ہیں نا، اگر 8 بھی تھی تو 8 20 کے اندر ہی آتی ہیں، وہ چھٹ جائیں گے۔ اس لیے اگر آپ کی صحت اجازت دیتی ہے، آپ 2 کر کے تراویح کو توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ جس نے روزہ نہیں رکھنا، کوئی بیماری ہے، مجبوری ہے، لاغری ہے کہ روزہ نہیں رکھ سکتے، تو وہ تراویح ضرور پڑھیں، کیونکہ تراویح ایک علیحدہ عبادت ہے۔ ہم بچپن سے یہ سنتے آئے تھے کہ تراویح پڑھنی ہے تو روزہ رکھنا ہے، جس کا روزہ ہے وہ تراویح پڑھے، نہیں، ان دونوں کو لازم و ملزوم نہ کرے، وہ قیام اللیل میں ہے۔ آپ تراویح بیٹھ کے پڑھیں، لیٹ کے پڑھ لیں، اگر طبیعت زیادہ خراب ہے آپ کر سکتی ہیں، آپ اپنے پہلو کے بل، پشتوں کے بل لیٹ کے اللہ کو یاد کر سکتی ہیں۔ سنت موقدہ ہے، پڑھنی ہے۔ جب 4 رکعت کے بعد بیٹھیں گی نا، تو اس ٹائم کو قیمتی بنانا ہے، کیونکہ اس میں دعائیں قبول ہو رہی ہیں، اس میں استغفار کریں، کلمہ پڑھیں، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی پڑھیں، منزل پڑھیں، انمول خزانہ پڑھیں، ربنا آتینا فی الدنیا حسنتوں و فی الآخرات حسنتوں پڑھیں۔ آپ 1 دفعہ سورۃ فاتحہ اور 3 دفعہ قل هو اللہ احد پڑھیں، آپ کو نفلی قرآن کا اجر ملے گا۔ آپ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم جاب کرتے ہیں، ہم اپنا اگر تراویح بھی پڑھتے ہیں تو پھر ہمارا اپنا قرآن کیسے ختم ہوگا؟ تو آپ ایسا کریں، جیسے آپ مسجد میں اگر تراویح پڑھنے جا رہے ہیں تو وہاں تو آپ سنیں گی، وہ سنت پوری کریں گی۔ سورۃ اعراف کی آیت ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے کان لگا کے سنو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، مفہوم ہے۔ تو آپ نے قرآن سنا، آپ نے وہ سنت پوری کی۔ لیکن اگر آپ گھر میں خود قرآن تراویح پڑھ رہی ہیں تو آپ کو جو لمبی صورتیں یاد ہیں آپ ان کو پڑھ رہی ہیں، تو آپ نے اپنا پارا کا قرآن جو ختم کرنا ہے، جو اس کا حق ہے کہ کم از کم رمضان میں اسے پورا کیا جائے، تو آپ نے 4 تراویح پڑھ کے جب بیٹھیں گی تو اس وقت 2-3 پیج آپ قرآن کے اپنے پارے کے پڑھیں، پھر 4 رکعت پڑھیں، پھر بیٹھ کے اگلے 3-4 پیج پڑھیں۔ تو جب آپ کی 20 تراویح ختم ہوگی تو انشاءاللہ آپ کا ایک پارا بھی ختم ہو جائے گا۔ تو وہ آپ کی جو ایک ہوگی نا کمی کہ ہم وہ کب پڑھیں، تو وہ اس کے بیچ میں اور خشوع والی آپ کو عبادت ملے گی، کیونکہ ہر 4 رکعت کے بعد جو استراحت ہے نا، اس میں دعا بہت قبول ہوتی ہے۔ اور یہ جو رمضان ہے نا، اس میں ہم نے آئندہ سال کی روزی روٹی پوری کرنی ہے، اب کمائی کرنی ہے۔ اب کمائی کرنے کے لیے ہم نے یہ تو نہیں کرنا نا کہ ہم وقت کو ضائع کریں، ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا۔ ہم نے خاص الخاص روزہ رکھنا ہے۔ ایک ہے عام روزہ، یعنی کھانے سے رک گئے، شہوت سے باز رہے۔ ایک ہے خاص روزہ، کھانا بھی چھوڑا، شہوت بھی، اور نظر، زبان، ہاتھ یعنی ڈرامے شرامے بھی نہ دیکھے، ٹھیک ہے نا۔ ایک ہے خاص الخاص روزہ جو ہم سب نے رکھنا ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہماری سوچیں بھی پاک ہوں، ہمارے خیال بھی پاک ہوں، ہمارا دل دماغ مصفہ ہو، کسی کے بارے میں کوئی بری یعنی فیلنگ، کوئی چغلی، کینہ، غیبت، غصہ کچھ بھی نہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ اور رمضان میں ہم نے یہ بھی خیال رکھنا ہے، اپنے روزے کو جب خاص الخاص بنانا ہے تو رزق کو ضائع نہیں کرنا۔ سحریاں اور افطاریاں ڈھیروں ڈھیر اور گاربیج میں جا رہی ہیں، اور جلدیاں پڑی ہوئی ہیں باتیں کرنے کی، اور ننگے برتن کچن میں پڑے ہوئے، شیطان انہیں چاٹ رہا ہے، برتن بد دعائیں دے رہے ہیں، ننگے دودھ کے آدھے گلاس پڑے ہوئے ہیں۔ نہیں، برتنوں کو فوری طور پہ سحری اور افطاری میں سمیٹنا ہے، ڈش واشر دھونا ہے، یا اوپر پیپر ٹاول ڈال دینا ہے، اپس اینڈ ڈاؤن رکھ دیں، اوپر پلیٹ دے دیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ مشکیزے کا منہ بھی رات کو بند کریں، اور اس کے اوپر اگر کوئی چیز نہیں ہے تو ایک لکڑی کی کا جو تنکا ہے نا سٹک، اس کو اٹھا کے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے مشکیزے کے منہ پہ رکھ دیا کہ اب یہاں پہ شیطان داخل نہیں ہو سکے گا۔ ہمارے ننگے برتن، رات کو بیٹھ کے سرانے گلاس دودھ کا ننگا پڑا ہوا ہے، اس کے اوپر کچھ نہیں ہے تو اپنا پین بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے رکھتے ہیں۔ برتن ننگے نہیں چھوڑنے، کھانا گاربیج نہیں کرنا، اتنا ہی بنانا ہے جتنا کھانا ہے،
کسی کو افطاری بھیجنی ہے تو پہلے سے بتانا ہے، ورنہ آپ افطاریاں نہ بھیجیں، خود بھی نہ کھپیں، دوسروں کے گھر بھی افطاری بنی ہوتی ہے، ضائع ہونے کا خدشہ ہے۔ آپ ایسا کریں کہ آپ بیک ہوم میں پیسے بھیجیں اور اپنے ٹائم کو قیمتی بنائیں، کیونکہ صبح میں تو ہم نے جاگنا ہی ہے۔ تو آپ یہ نہ کہیں کہ میں نے تراویح پڑھ کے میں تھکی ہوئی تھی تو میں اب صبح میں تہجد نہیں پڑھ سکی، نہیں، آپ وطر کو نہ پڑھیں عشاء کے ساتھ، تراویح کے بعد وطر کو نہ پڑھیں، بلکہ آپ وہ وطر جو ہیں وہ جب جاگیں اس وقت 2 نفل پڑھیں تہجد کی نیت سے اور اپنے وطر پڑھیں، پھر آپ سحری بنائیں اگر تھوڑا ٹائم ہے، ورنہ تو زیادہ قیام کریں، کیونکہ وہ قیام تو بڑی فضیلت والا ہے نا، دعاؤں کی قبولیت والا ہے۔ آپ سحری بنا رہی ہیں، آپ استغفار کرتی رہی، اور سورت المائدہ کی آیت نمبر 114، اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ، اللہ آسمان سے دسترخوان نازل فرمائیں۔ یہ سحری افطاری میں یہ آیت کم از کم 11 مرتبہ پڑھیں۔ جب آپ بنا رہی ہو نا اور کچن میں، اللہ سے رزق مانگیں، رزق علم بھی ہے، حلم بھی ہے، خاتمہ بالخیر بھی ہے، معرفت بھی ہے، اچھے دوست بھی ہیں، اچھی ڈگریاں بھی ہیں، اچھا روزگار بھی ہے، بہترین انویسٹمنٹ بھی ہے، بہترین پڑوسی، بہترین استاد، بہترین شاگرد، سب رزق ہے۔ تو اس آیت میں اللہم ربنا اکٹھے آ گیا ہے، یہ دونوں اسم اعظم کی لسٹ میں ہے۔ تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ سورت آل عمران، سورت المائدہ کی آیت نمبر 114 کو آپ نے سحری افطاری میں خوب خوب پڑھنا ہے۔ دن کو تھوڑا سا کیلولہ ضرور کریں تاکہ رات کو آپ کو جاگنے میں مدد ہو۔ آپ کہیں گے ہمارے پاس سونے کے لیے کہاں ٹائم ہے، صوفے پہ سر ٹکا کے کرسی پہ تھوڑا سا کیلولہ کی نیت کر لیں، کیونکہ شیطان کیلولہ نہیں کرتا، جب مومن کرتا ہے تو اسے اس کی بہت بہت برکت ملتی ہے، اور یہ انبیاء کی سنت بھی ہے۔ اور جب روزہ انگڑائی لے غصہ چڑھے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہم خواتین کو کام بھی کرنے پڑتے ہیں، جابز بھی ہیں، گھر بار بھی ہے، تو اس وقت آپ نے تعوذ پڑھنا ہے اور دعا مانگنی ہے، وہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور جو بچے جن کی سپیڈ کم ہے قرآن پڑھنے کی، آپ انہیں بہت زیادہ پریشرائز کرتے ہیں تو وہ چھوڑ ہی دیتے ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ ہر وہ یوتھ جس کو قرآن کا ایک پارہ روز نہیں پڑھا جاتا وہ ابھی سے شروع کر لیں، ابھی ایک دو دن ہے، اور پھر اس کو شوال تک بے شک کمپلیٹ کریں، لیکن کمپلیٹ ضرور کرنا ہے، بلا ضرورت سوشلائز نہیں کرنا۔ استغفار کی ہم سب کثرت کریں گے، اور جب بھوک لگے نا تو پھر لوگوں کی بھوک محسوس کریں، پھر فلسطین، پھر یمن، پھر ہمارے پیارے پاکستان، پھر افغانستان، سیریا، ان کے بارے میں سوچیں اور رو کے اللہ سے امت کے لیے دعا کریں۔ ایک تو ہے نا میں اپنی ذات کے لیے مانگوں، میں، میرا گھر، میرے میاں، میرے بچے، میری بہن، میرا بھائی، ایک ہے امت کے لیے مانگنا، امت کے لیے مانگنا، اور امت کے لیے مانگنے کو ہم نے عادت بنانی ہے اور پکا کرنا ہے، پکا کرنا ہے۔ کوشش کرنی ہے ہم نے کہ قرآن سے عشق کرنا ہے اور قرآن کو مصحف سے پڑھنا ہے۔ آپ ڈیوائسز سے پڑھیں مجبوری ہے تو، لیکن اگر آپ مصحف سے پڑھیں گے تو مصحف کو انبیاء نے پڑھا، مصحف کو اولیاء نے پڑھا، صحابہ تابعین نے پڑھا، اس میں بڑی تاثیر ہے۔ اور ویسے بھی اس مہینے میں رب نے فرشتوں کو فارغ کر دیا عبادتوں سے، کہا جاؤ زمین پہ اتر جاؤ اور میرے بندوں کی دعاؤں پہ آمین کرو، تو اس وقت تو دعا مانگنا بنتا ہے، اور دعا جب امت کے لیے مانگیں گے تو وہ میگنیٹ ہے، جتنے لوگوں کے لیے آپ دعا مانگیں گے اتنے زیادہ ملٹی پلائی ہو کے وہ آپ تک پہنچے گی۔ اور کوشش کریں کہ جب چاند نکلنا ہے نا، جہاں جہاں جس جس دیش میں آپ بیٹھے ہیں، چاند کو دیکھنے کا ضرور اہتمام کریں، یہ سنت ہے اور یہ بھولی بھلائی جا رہی ہے۔ باہر نکل کے نظر نہیں آئے گا آپ کو، مجھے پتہ ہے، لیکن کوئی بات نہیں، یہ سنت تو پوری کریں کہ ہم چاند دیکھ رہے ہیں، تھوڑا سا ڈھونڈیں آسمان کی طرف دیکھ کے اور پھر دعا کریں، اس وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ نئے چاند کی دعا پڑھیں اور پھر سورۃ فتح پڑھیں، 21 دفعہ سورۃ قدر پڑھیں، انشاءاللہ سورۃ جمعہ کی آیت نمبر 4 اس میں بڑی تاثیر ہے، ان کو پڑھیں۔ ہمارا رمضان فولڈر ہے pearlsofislam.org پہ، اس میں یہ سارے اعمال لکھے ہوئے ہیں جو رمضان میں آپ نے کرنے ہیں، آپ ان سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اور فیس بک پہ یہ لائیو پروگرام پرس آف اسلام پہ بھی جا رہا ہے، امتی سسٹرز پہ بھی جا رہا ہے، آپ کنیکٹ رہیں انشاءاللہ۔ جب بھی رمضان میں بیٹھیں آپ نفلی اعتکاف کی نیت کیا کریں، اور سورۃ کوثر کا ایک عمل میں آپ کو ضرور دینا چاہوں گی، پورا سال اس کی تاثیر ملتی ہے، بچوں کے رشتے ہوں یا بچوں کی اولادیں ہوں، بچوں کی روزی روٹی ہو یا گھر بار ہوں، چھتیں ہوں یا علم ہو، معرفت ہو، اس سے رب شناسی ملتی ہے، دشمن مغلوب ہوتا ہے، جادو جنات سے بچتے ہیں۔ جب بھی چاند نکلے گا تو آپ 313 بار سورۃ کوثر پڑھیے گا اس رات، پہلی رات، پھر ہر عشرے کے شروع میں 10ویں اور 11ویں کی درمیانی رات بھی 313 بار پڑھیے گا، پھر 20ویں اور 21ویں کی درمیانی رات بھی 313 بار پڑھیے گا۔ یہ 313 بدری عمل ہے،
असहाब बदर की तादाद 313 थी, इसमें वो तासीर आ जाती है। फिर 27वीं रात अगर सारी फैमिली मिलके 1100 बार पढ़ ले, एक बंदा भी पढ़ सकता है। फिर ईद की रात पढ़िएगा, लैलतुल जायजा, इनाम की रात है, मजदूरी की है, पूरा महीना मेरा रब देने पे तैयार है। हम ऐसा ना हो कि शॉपिंग और ईद की वो क्या उसको कुकिंग और सेवियां और उसमें लगा दें। उस रात भी 313 बार पढ़ के अल्लाह से इनाम लीजिएगा। ईद के दिन 313 बार सूरत कौसर पढ़िएगा, अल्लाह पाक से मनवाइएगा, ईदी लीजिएगा, अल्लाह पाक से दुआएं कबूल होती हैं। सूरत कौसर से मैं आपसे कहूंगी कि आप यारी लगा के रखिएगा, आप खटिएगा सूरत कौसर से, क्योंकि इसकी आखिरी आयत है ना, उसमें क्या है कि नशानिया का हुआ अबतर, कि आपका दुश्मन ही अबतर रहेगा, दुम कटा ओतर, जिसका आगे पीछे कोई ना हो। तो ये दुश्मन को मगलूब करने के लिए आजकल जादू जिन्नात नजर हसद का बड़ा रवाज है, यानी किसी को दे नहीं सकते और किसी को खाता देख नहीं सकते। ये कुर्बे क़यामत की निशानियों में से है। सिला रहमी और मोहब्बतें दिलों से उठ गई हैं, आप सबको पता है, मुनाफिकत आम हो गई है। लिहाजा दुश्मन, खुले छुपे दुश्मनों से बचने के लिए इस सूरत से दोस्ती लगाएं रमजान में, और बाद अज रमजान भी इसे 129 बार पढ़िएगा हर रोज। इसकी बहुत आपको इंशाअल्लाह तासीर मिलेगी। इत्तिकाफ कीजिएगा, आखिरी 10 दिन का जो फारिग हैं वो ज़रूर इत्तिकाफ करें, उसकी बहुत बहुत तासीर है। और वो 3 तस्बीहात जो सारे सलासल अपने मुतदीन को देते हैं, उनसे आपकी दोस्ती होनी चाहिए कि अल्लाह के लिए क्या पढ़ना है। तीसरा कलमा सुबह शाम एक तस्बीह, अपने लिए इस्तगफार एक तस्बीह सुबह शाम, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजरा मुबारक से कनेक्शन के लिए दुरूद शरीफ की तस्बीह, यानी दुरूद शरीफ, इस्तगफार और तीसरा कलमा। ये तस्बीहात, इनके बारे में ये आता है कि अगर कोई शख्स इनको 3 साल तक, ये तीनों तस्बीहात सुबह शाम ज़मान और मकान की कैद के साथ पढ़ेगा, मुकर्रा वक्त पे, मुकर्रा जगह पे, मरने से पहले रब सुनना उसे उसका ठिकाना दिखाएंगे और यकीनन वो जन्नतुल फिरदौसी होगा। लिहाजा हमने इन तस्बीहात को अगर हम रमज़ान में या इत्तिकाफ में ये ना कर सके तो फिर कब करेंगे। यानी रमज़ान में ना दिन को कोई लंच है ना कुछ है, कोई मेहमान भी आ रहा है तो बगैर खाए पिए, यानी खलारा है ही नहीं है, ना किचन है ना कुछ है। लिहाजा मैं आपको ये बात बताऊं कि मेहनत ज़ाया होने का शक होता है, हो जाती है, बड़ी हो जाती है। आप देखें सड़क के किनारे जो मजदूर पत्थर कूटता है, अगर अल्लाह पाक मेहनत पे अता फरमाते तो उसे सबसे ज्यादा मिलता। ये वाइट कॉलर और एयर कंडीशन ऑफिस में बैठे हुए इतना ना कमाते। मेहनत पासे लग सकती है लेकिन मिन्नत जाया नहीं होती। लिहाजा मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि रमजान में रब की मिन्नत करनी है और बहुत करनी है, और मिन्नत करके ही मनवाना है। अगर हम रब को राजी ना कर सके, क्योंकि ये आशिकाना इबादत है, रोजा नजर ही नहीं आता। आप हजाबी हैं, आप हाजी हैं, आप नमाजी हैं, आप सदके ज़ुकात देते हैं, आप नजर आते हैं। ये तो जब तक हम बताएंगे नहीं, नजर किसी को क्या पता, ठीक है ना। शैतान भी बंद है, रब ने एक आर्टिफिशियल सा माहौल बना दिया है कैद करके शैतान को। अब वो कह रहा है कि आप थोड़ी सी कोशिश करो, मुजाहिदा करो और मैं तुम्हें रज के नवाजूंगा। अब इस उसकी रहमत जो जोश पे है, उसको हमने फायदा कैसे उठाना है। और एक चीज मुझे और याद आई कि रमजान में पूरे साल में एक रात ऐसी आती है जिस रात बच्चों के रिश्तों के लिए दुआएं कबूल होती हैं। ये इस वक्त का बहुत बड़ा मसला है। बच्चों के बेहतरीन बाशरियत बेऐब जोज साले नेक खानदान वो नहीं मिल रहे। एक बड़ा एक ना अजीब सा घुमन घेरियां हैं, पेरेंट्स भी फंसे हैं, बच्चे भी फंसे हैं। 11 और 12 की दरमियानी रात, इसके बारे में मुख्तलिफ सलासिल, इस रात में 11 और 12 यानी 11वें रोजे की इफ्तारी के बाद जिस सुबह 12वां रोजा का, उस रात में इशा के बाद 12 नफल जो बंदा पढ़ेगा, सिंपल नफल, सूरत फातिहा के बाद एक दफा कुल वल्लाह खाद पढ़ लें, आसान पैक की जाइए, और 6 दफा नियत करेंगे, 12 नफल हो जाएंगे। उसके बाद दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़ें। इस अमल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके अहले बैत को हदिया करके दुआ मांगे कि ऐ मेरे सोने रब, ऐ मेरे करीम आका, ऐ मेरे दाता, ऐ मेरे शहनशाह, तेरे पास खजाने हैं, हम इस मुश्किल में पड़े हुए हैं, तूने जोज तो बच्चे का बनाया ही है, आसानी से हमें मिला दे, रहनुमाई फरमा, रहबरी फरमा। इंशाअल्लाह अगले रमजान से पहले अल्लाह करीम उस बच्चे का मंगनी, निकाह, शादी, रुखसी, कुछ ना कुछ, यानी
وہ کنارے لگ جاتی ہے کشتی. تو آپ پلیز 11 اور 12 کی درمیانی رات ان نوافل کو پھیلائیں. یہ جو buzzofislam.org میں رمضان فولڈر ہے، ہماری بچیاں جو ہیں اس کے لنک بھی شیئر کر رہی ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں میں برکت ڈالے. تو آپ اس سے اس فولڈر کو بس لے لیں، اس میں یہ سارے نفل بھی ہیں، سب کچھ ہے. ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم وہ جو صورتیں پڑھنے کا فیشن ہے نا کہ صبح بس یاسین پڑھ لی، شام میں یہ پڑھ لی، واقعہ پڑھ لی، بس یہ میری صورتیں نہیں. قرآن پورا بھی شروع کریں. آپ صورتیں پڑھیں، اس کی فضیلت ہے، لیکن پورا قرآن سال میں بھی شروع کر کے رکھا کریں. اور رمضان میں تو اسپیشلی کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کے، اور آخری رمضان میں تو آپ نے 2 بار قرآن پڑھا تھا. لہٰذا قرآن کو پڑھنا ہے اور 2 وقتوں کو قیمتی بنانا ہے. دو جو ٹائم ہے، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ پوری رات ہم نے تراویح پڑھی، پھر ہم نے کہا تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، تھوڑا سا جاگ جاتے ہیں، اور اسی دوران کیا ہوا کہ تھوڑی سی گپ شپ بھی ہو جاتی ہے، چائے شائے پیتے ہیں، اور پھر سحری ہو جائے گی، کھا کے سو جائیں گے نماز پڑھ کے فجر کی. ایسا نہ کریں، ایسا نہ کریں. رات کو تھوڑا سا سوئیں. وہ سونا نا آپ کو، یعنی آپ نے رات کو تراویح کے بعد آپ 1-2 گھنٹہ لیٹیں، پھر جو آپ اس مشکل سے جاگیں گی نا، ہر وہ عمل جو مشکل میں ہوگا وہ میرے رب کو بڑا اس کی رحمت کو متوجہ کرتا ہے. پھر وہ جو آپ کی نیند ہوگی نا بیچ میں پاور نیپ، وہ آپ کو سورج طلوع ہونے تک آپ جاگ سکیں گی. اگر آپ رات کو نہیں سوئیں نا تو آپ وہ اشراق کے وقت کے جو 2 نفل ہیں نا، جن کے ساتھ مقبول حج عمروں کے وعدے ہیں اور جن کے ساتھ دوزخ کی آگ سے بچنے کے وعدے ہیں، وہ نہیں لے سکیں گی رمضان میں. اور وہ جو فجر کے بعد برکت تقسیم ہوتی ہے، اس قیمتی وقت کو آپ نے نہیں کھونا، اس قیمتی وقت کو نہیں کھونا. کیونکہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح سے جاگ کے کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، وہ اللہ پاک دکھاتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے، کافی سال پہلے، ایک دفعہ میں نے اپنی بیسمنٹ میں اعتکاف کیا، تو اس کا ایک پورشن جو تھا وہ رینٹڈ آؤٹ تھا. تو وہاں پہ وہ فیملی تراویح پڑھ کے آتی ہے، اور بعد میں پھر ان کے گھر میں نا زندگی گہما گہمی شور ہنگامے، تو پھر وہ صبح فجر ہوتے ہی وہ سحری کرتے اور فٹافٹ سے فجر پڑھ کے سو جاتے. تو اس وقت مجھے لگا کہ یہ جو راتوں کو جاگنے والے ہیں ان کا یہ نقصان ہو گیا کہ وہ جو فجر کے بعد کی برکت کا ٹائم تھا قیمتی، وہ ان کو نہیں ملا نا، اور پھر اشراق کے نفل سے محروم رہے گی. تو آپ اشراق تک پلیز جاگیے گا، کوشش کیجیے گا. اور عصر سے اور مغرب کے درمیان جو ٹائم ہے نا، وہ قیمتی گھڑیاں، ان میں تو لوٹ مچی ہوتی ہے، آسمان سے رحمتوں کی برسات ہوتی ہے، وہ ہم سموسے تلنے میں لگا دیتے ہیں. اب اتنی جدید مشینریز ہیں، ایئر فرائرز، پتہ نہیں کیا کیا گیجٹس ہیں. تو آپ پہلے سے وہ بنا کے رکھ لینا. وہ آدھا گھنٹہ دعا اور ذکر کے لیے اپنے بچوں کو لے کے اپنے رمضان کارنر پہ بیٹھیں، تاکہ اس ٹائم کو ہم نے قیمتی بنانا ہے. یہ سال میں ایک بار آنے والا مہمان ہے، اس کی بڑی مہمان نوازی کرنی ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو ہم یاد رہیں، تو انہیں ایسے خاص اوکیزنز کے اوپر اپنے ساتھ کنیکشن بنانے کے لیے انہیں کوئی ایسے ایونٹ کروائیں تاکہ یہ سیلیبریشنز انہیں یاد رہیں گی. انسانی فطرت ہے کہ ہماری امی اس طرح میں لے کے بیٹھتی تھیں، ہم سارے ایک ایک کلمے کی تسبیح پڑھتے تھے، ایک ایک درود شریف کی تسبیح پڑھتے تھے. وہ بچوں کو یاد آتا ہے. اپنے فریج کے اوپر روز ذکر آف دا ڈے لگائیں. آج ہم پوری فیملی درود شریف پڑھیں گے، آج ہم پوری فیملی پہلا کلمہ پڑھیں گے، آج ہم استغفار پڑھیں گے. یہ چیزیں بچوں کو یاد آئیں گی. اور بچوں کو جب لے کے بیٹھے نا تو بچے بور ہو جاتے ہیں. ایک تسبیح پڑھیں گے نا، پھر ادھر ادھر انہیں اپنے گیجٹ یاد آنے لگتے ہیں. آپ پھر ان کو وہ سٹوری ٹائم بھی اب کر سکتی ہیں کہ ہم پہلے نبی سے آن ورڈ ہم قصے سنانا شروع کریں. حضرت آدم کا قصہ شروع کرا لیں بچوں کو. ایک سٹوری ٹیلنگ اتنا ایک خوبصورت عمل ہے، یہ انسانی فطرت میں ہے کہ وہ قصہ اور واقعہ غور سے سنتا ہے. اسی لیے تو میرے رب نے انسانی فطرت کے مطابق قرآن میں کہانیاں اور قصے سنا کے ہماری تربیت کی ہے. تو لہٰذا بچوں کو، تاکہ ان کا ٹائم بھی ڈیوائسز میں نہ گزرے، ٹھیک ہے نا. اور ہم نے یعنی یہ کوشش کرنی ہے کہ کم از کم آدھا گھنٹہ روز درود شریف پڑھے نا. ایسا درود شریف کہ ہم جالیوں کے سامنے بیٹھے ہیں اور رحمتیں ہم پہ نازل ہو رہی ہیں، ہمیں جواب مل رہا ہے، ہمارا وہ رابطہ بن رہا ہے. وہ آپ کا نفلی اعتکاف بھی ہو جائے گا، وہ آپ کا کنیکشن بھی بن جائے گا. کیونکہ یہ سویٹ ہارٹ عبادت ہے نا روزہ، رب کے ساتھ اس کی نسبت ہے. وہ کھاتا پیتا نہیں، ہم بھی کھانے پینے کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ ولیوں والی صفت ہے، یہ عفو اور درگزر پیدا کرتی ہے. یہ میرے رب کے لیے ہے، یہ باطنی عبادت ہے. وہ کہتا ہے میں ہی اس کا اجر دوں گا. یعنی بندہ کتنا صبر والا ہو جاتا ہے. سامنے کھانے پڑے ہوئے ہیں،
بیوی شوہر موجود ہیں لیکن بندہ اپنے مزاج کو کنٹرول کرتا ہے، یہ بات میرے رب کو بڑی بھاتی ہے اور اس پہ وہ عطا فرماتا ہے۔ اور اپنے پرائم ٹائمز کو آپ نے سحری اور افطاری میں دعا مانگنے کو آپ نے بنانا ہے، اور جو چیز آپ رب سے مانگیں گے نا رمضان میں، اس کا پہلے لنگر لگا دینا ہے۔ جو بھی چاہیے آپ کو علم چاہیے علم بانٹے، مال چاہیے مال بانٹے، آپ کو علم چاہیے علم عطا کریں، آپ کو جو چاہیے وہ اپنے ہاتھ کو کشائش دیں، اپنے قدم کی محنت ڈالیں، اور یہ راتیں یہ دن دوبارہ واپس نہیں آنے، ان سے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے۔ سحری میں برکت ہے، یہ فیشن نہیں کرنا کہ رات کو دیر سے ہم نے کھانا کھایا اور سوئے پڑے رہے ہیں فجر میں جاگیں گے، نہیں۔ سحری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفہوم انس، آؤ سحری کھاؤ اس میں برکت ہے، آپ ایک گھونٹ بھی پی لیں گی اس میں برکت ہوگی۔ سرید میں برکت ہے، کبھی شوربے میں کبھی دال میں کچھ تھوڑی سی روٹی بھگو کے کھایا کریں سنت سمجھ کے۔ جماعت میں برکت ہے، جماعت پہ اللہ کا ہاتھ ہے، پتہ نہیں کون اللہ کا ولی اللہ کا دوست بیٹھا ہو، لہٰذا ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اب نیت کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہم آپ کو ضرور ضرور منائیں گے، ہم اپنی جو کھانے ہیں وہ ہم مسنون کھانے رکھیں گے، ہم پانی کھجور شہد ان چیزوں کو استعمال کریں گے، اور ہمیں پتہ ہے کہ ہماری دعاؤں پہ آمین ہو رہی ہے تو ہم خوب آمین کریں گے۔ ہم نے پورے گودام کا مالک بننا ہے، وہ سٹے چننے والی ماسی نہیں بن جانا کہ آگے سے کٹائی ہو رہی ہے پیچھے وہ سٹے چن رہی ہے، نہیں، ہم نے گودام والے سے دوستی لگانی ہے، رب ذوالجلال سے، اور انشاءاللہ عبادت کا زوم بھی دل میں لانا کہ ہم تو بڑی عبادت کر رہے ہیں، نہیں، ہم نے بس کہنا ہے کہ اللہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکے، بس آپ ہمیں دے دیں، اس کی رحمت سے ہی ملنا ہے۔ سنتوں کا اہتمام آپ نے پلیز کرنا ہے، پورا سال بھاگتے جو نفل پڑے ہیں نا، سنتے چھوڑی ہیں، صرف فرض پڑے ہیں، ایسا نہیں۔ جو عصر کی 4 سنتے ہیں نا، اگر اس رمضان میں آپ وہ اپنے ساتھ لگا لیں، ہر رمضان میں ایک چیز پکی کیا کریں۔ میں آپ سے کہوں گی کہ آپ 4 سنتے عصر کی پکی کر لیں، کیونکہ اس کے ساتھ حدیث مبارکہ کا مفہوم کیا ہے؟ اس کے پڑھنے والے پہ اللہ رحم فرماتے ہیں، میرا رب ہم پہ اس کی مہر سے اس کا رحم آ جائے، ہم نہا جائیں گے اس کی رحمت میں۔ اور ہمیں کیا چاہیے، 4 سنتے پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ وطر عشاء کے ساتھ نہ پڑھیے گا، کوشش کریں کہ جب آپ صبح جاگیں گی سحری بنانے کے لیے تو اس وقت پڑھیے گا۔ کوشش کریں کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں، بزرگوں کا خیال رکھیں، کسی کی بیبی سٹنگ کر دیں، کسی کا پک اینڈ ڈراپ بچوں کو دے دیں، کسی کی سنو شول کر دیں، کسی نیبر کا لان مو کر دیں، کچھ کر دیں، لیکن اپنے آپ کو خدمت کے لیے بھی ریڈی کریں، ٹھیک ہے نا۔ اور رب غفر وارحم وانت خیر الراحمین جو دعا ہے نا، سورۃ المومنون 18واں پارہ آخری آیت، اس سے تھوڑی سی دوستی لگوانی ہے۔ اتحیات تو آپ نماز میں پڑھتی ہیں نا، جب اشہد ان لا الہ پہ انگلی اٹھائیں گی الا اللہ پہ ڈراپ کریں گی نا، تو اس کلمے کو اللہ کے پاس امانت رکھوائیے گا کہ اللہ آخری وقت میں یہ دے دیں۔ کتنی بار ہم تشہد بیٹھیں گے، اللہ پاک یہ کلمہ میری نسلوں سے نہ چھیننا، اللہ پاک غیر کلمہ کو زوج نہ بنانا، بس دل میں یہ خیال ہو اللہ اس پہ موت دینا، اس پہ زندگی دینا۔ فجر کی اذان اب سب سنیں گی، اس پہ جب مؤذن کہے گا الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے، تو آپ کہیں گے اللہ پاک یہ جو خیر ہے یہ مجھے عطا فرمائیں، یا وہاب اس وقت کم از کم 11 بار پڑھیں، 11 بار پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کریم فضل و کرم کریں گے۔ سورۃ رحمان کو اگر فجر کی اذان سے پہلے کوئی اونچی آواز میں پڑھتا ہے، ہلکی اونچی آواز میں، تو جو جنت کی نعمتیں ہیں نا وہ اللہ پاک دنیا میں بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ اس وقت استغفار بھی کریں اور اس کو بھی پڑھیں۔ اللہ اتنی سارے دل چاہتا ہے کیا کیا باتیں کریں، اللہ پاک جو بھی بولا ہے اس کو قبول فرما لیں، اور انشاءاللہ آپ سب بیٹھنے والوں کی مناجات کو بھی قبول فرمائیں، اور اس عمل کو انشاءاللہ خاص شفقت کی نظر سے قبولیت عند اللہ بخش دیں، اور نسلوں کو اس کی تاثیر ملے، امت کو ملے، جن و انس کو ملے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد فی اولی کلامنا، اللہم صلی علی سیدنا محمد فی اوسطی کلامنا، اللہم صلی علی سیدنا محمد فی آخری کلامنا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام،
या ज़ुल जलाल वल इकराम। अल्लाह करीम ये छोटी सी जमात अल्लाह करीम तेरी मोहब्बत और तेरे इश्क में तुझे मनाने और तेरे दिए गए तोहफे रमज़ान से फ़ायदा उठाने के लिए बैठी है। अल्लाह करीम ये हमारी तैयारी है, ये फुल ड्रेस रिहर्सल है, तुझसे तुझको पाना चाहते हैं। अल्लाह करीम इस बोलने कहने सुनने में कोई हद अदब गलती और यकीनन हुई है। अल्लाह करीम हम बशर जो हुए बंदे जो हुए माफ़ कर, करम फरमा, और जो खैर के बोल हैं अल्लाह करीम उन्हें आफाकी कर दे मेरे मालिक, तू चाहेगा तो हो जाएंगे। अल्लाह इन्ना नसअलुका ईमानन मुस्तकीमा, अल्लाह पक्का ईमान फजलन दाइमा, हमेशा रहने वाला फजल दे। नजर रहमा, अल्लाह रहमत की नज़र, शफकत की नज़र, मोहब्बत की नज़र। अल्लाह तेरी रहमत में नहाना चाहते हैं, अल्लाह तेरी रहमत में अथल पथल होना चाहते हैं, अल्लाह तेरी रहमत में गुम हो जाना चाहते हैं। व इल्मन नाफियन, अल्लाह अल्लाह ज़रर वाला इल्म न देना, नफ़े वाला इल्म देना। अल्लाह हमारे बच्चों नस्लों को ऐसी डिग्रियां ना देना जो उनके आमदन और माल को हराम कर दें। वाकलन कामिलन, अल्लाह सोने कामल अकल देना। अल्लाह करीम सठियाने से बचाना, अल्लाह करीम दिमाग के फिर जाने से बचाना, अल्लाह करीम डिप्रेशन स्ट्रेस और अल्लाह करीम ज़ुबान को मूजी लफ्ज़ों से बचाना। वकल्बन मुनव्विरन, अल्लाह करीम नूर से भरा दिल दे। अल्लाह करीम इस दिल में बस अल्लाह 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 हो। अल्लाह इसमें तू बस जा, तेरा नूर बस जाए। अल्लाह इसमें तू आ जा, तेरी मार्फत, तेरी रब शनासी, तेरा तारफ आ जाए। अल्लाह तू अपना कुर्ब दे दे। अल्लाह गिरबान से पकड़ के अपने पास ना करना, हाथ से पकड़ के प्यार की डोर से बांध के अपने पास करना। वह तौफीक का निशानन, अल्लाह नेकी की तौफीक तेरी तुझसे मिलेगी। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, कोई हमें तेरे करीब नहीं कर सकता, कोई नेकी के कदम बोल नहीं दे सकता, बस तू दे सकता है। अल्लाह सोने हम अपने आप को सबमिट करते हैं तेरे सामने। अल्लाह कबूलियत इंदिल्लाह बख्श दे, तौबतन नसूहन। अल्लाह अल्लाह पक्की सच्ची तौबा, ऐसी तौबा कि फिर गुमराह ना हो। अल्लाह ऐसी पक्की तौबा कि बस तेरे कदमों से चिपक जाएं और बस कोई कहीं कहीं बगावत ना करे मालिक, नस्लें बगावत ना करे, उम्मत के जिनो इनस बगावत ना करें। है मेरे सोने मालिक सब्रन जमीलन, अल्लाह सोना खूबसूरत सब्र देना, अल्लाह साबिर रखना, अल्लाह अल्लाह वावेलों से बचाना। वाजरा नजीमन, अल्लाह तुझसे तू अजीम तेरा अजर अजीम, अल्लाह तू अजीम तेरा अजर अजीम, तू अजीम अजर हम तुझसे मांगते हैं। अल्लाह करीम ये हमारी बच्चियां बैठी हैं, अल्लाह करीम इन्हें अपनी अजीम अजर से आज भर दे। अथेलियां चेहरों पे पलटने से पहले भर दे, रंग दे, हरा भरा कर दे, शाद आबाद कर दे, मुरादें मन की पूरी कर दे, मांगे भर दे मेरे मालिक। वलिसानन जाकिरन, अल्लाह ये हमारी कोष्ट पोष्ट की ज़ुबान है, अल्लाह सोने यही जन्नत में ले जाएगी और यही दोज़ख पे। अल्लाह सोने तो इस पे अपना जिक्र जारी कर दे, अल्लाह जिक्र जारी कर दे, कबूलियत वाला जिक्र जारी कर दे, रिया से पाक आजजी आजजी और इखलास वाला जिक्र जारी कर दे। वबादनन साबिरन, अल्लाह हमारे पूरे जिस्म को सब्र वाला बना। अल्लाह करीम किसी मुश्किल, किसी तकलीफ, किसी आजमाइश पे, अल्लाह करीम ये तेरी आजमाइशें हमारे नाम की चिट्ठियां हैं। अल्लाह करीम ये हमारा नसीबा है, ये मुसीबत नहीं है। अल्लाह करीम इन पे सब्र आजज़ी अता फरमाना। व रिज़्क़न वासिअन, अल्लाह जिस्मानी रूहानी रिज़्क़ की फरावानी। अल्लाह करीम घरों की खैर, कारोबारों की खैर, रोज़गारों की खैर, इन्वेस्टमेंट्स की खैर, घरों की खैर, औलादों की खैर, मालों की खैर, बहन भाइयों की खैर, दोस्तों की खैर, ग्रुप्स की खैर, खैरों की खैर, बरकतों में बरकतें मेरे मालिक। ज़िद फ़ज़िद वसायन मशकूरन, अल्लाह करीम मकबूल कोशिश करवाना, बला की मशक्क़त और मुजाहिदे में ना डालना। अल्लाह करीम हमारा वक्त, अल्लाह करीम हमारा माल, अल्लाह करीम हमारी एफर्ट्स, हमारा इल्म किसी ऐसी जगह ना लगे जो बेसूद हो। अल्लाह करीम जो मकबूल हो वहाँ लेके जाना। व दुआन मुस्तजाबन, अल्लाह करीम कबूलियत वाली दुआएं अल्लाह सोने तेरी अशारा अबरू पे कायनात रखी हुई है, बस तू हमें भी थोड़ा सा हिस्सा दे दे। हम चाहें तो कर दे, अल्लाह हम मांगे तो दे दे, अल्लाह मंगते हाथ उठाए तो भर दे, अल्लाह फकीर छेद छेद दामन उठाए और तू तू अता फरमा दे। मालिक ऐसे दामन दे दे, ऐसी ज़बानें दे दे, ऐसे लफ्ज़ दे दे, ऐसी मुस्तजाबुल दवातियाँ दे दे, ऐसा तल्लुक़ दे दे, ऐसा कुर्ब दे दे कि तेरी चाहत हमारी चाहत बन जाए और जब हम चाहें तो तू भी चाह ले। अल्लाह सोने सबसे पहले तुझसे
تو ہماری چاہت یہ ہے کہ ہم تجھ کو مانگتے ہیں اللہ جی، ہم اپنا آپ ہمارے سپرد کر دیں اللہ کریم۔ ہم تجھے چاہتے ہیں لیکن ہماری چاہت میں اخلاص نہیں آتا، پھر دنیا میں چلے جاتے ہیں۔ مالک تو ہمیں چاہ لے پلیز، تو ہمیں چاہ لے، تیری چاہت تو خالص ہے نا، بس تو چاہ لے، تو چاہ لے اور تو چاہ لے، ابھی چاہ لے، اسی وقت اپنی چاہت دے دے، کیونکہ جس سے تو راضی ہوگا پھر کبھی خفا نہیں ہوگا۔ آج اپنی رضاؤں کے پروانے ایک ایک جنس کو پکڑا دے، میں جنت الفردوس النعیمن۔ اللہ کریم تیری نعمتوں والی جنت الفردوس جیسے یہاں بیٹھے ہیں اللہ کریم، اس جماعت کو امت کے جن و انس کے ساتھ جنت الفردوس میں بھی، جنت دائمہ اور عدن میں بھی ایسے ہی بٹھانا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اے میرے کریم مالک، اے میرے سونے آقا، ایک ایک ہاتھ میں، ایک ایک ہاتھ جو کشکول بنا ہوا ہے اللہ کریم ان کشکولوں میں شفا ڈال دے، ہر مریض جسمانی روحانی ذہنی ہر روگ سے نجات پا جائے اللہ کریم۔ یہ جو ہاتھوں کے کشکول ہیں نا اللہ کریم، ان میں اولادوں کے لیے بڑی دعائیں ہیں اللہ، ساری مائیں ہیں، اور ماں ہاتھ اٹھائے تو بچے ہی سب سے پہلے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اللہ، بے گناہ قیدی اللہ، اللہ اجڑے پجڑے لڑائیاں طلاقیں جھگڑے اللہ کریم، رشتے بے اولادیاں سونے بھر دے نسلوں کو اللہ کریم، ہر گھر سکھی ہو جائے، جہاں جہاں یہ سب دن رات میں بیٹھے ہیں اللہ کریم، ایک ایک گھر میں فرشتوں کی جماعتیں اتریں اور ہماری دعاؤں پہ آمین کہیں، کیونکہ رمضان سایہ فگن ہو چکا ہے، اس شیڈو میں بیٹھے ہیں میرے مالک، میرے کریم مالک، ایسا کر دے ہر ہاتھ ہر کشکول بھر دے، ہر دامن بھر دے اللہ کریم، بچھڑے مل جائیں اللہ کریم، ہاسپٹل میں، گھروں میں، جیلوں میں، کچہریوں میں، گلیوں میں، بازاروں پہ اللہ خیر کر دیں، اللہ خیر کر دیں اللہ کریم۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو وینٹیلیٹر پہ ہیں اللہ، کتنے ہی ہیں جنہوں نے اپنے پیارے کھوئے ہیں اللہ، کتنی ہماری بچیاں مس کیریجز ہو گئے اللہ کریم، تو کرم کر، ہر آنے والا بچہ اللہ کریم خیر برکت اور فضل اور کرم کے ساتھ آئے، ہر مسافر کی خیر، ہر مقیم کی خیر اللہ کریم۔ کئی بچے گھر سے چلے گئے اللہ، اپنی من مرضیاں کر لیں اللہ، لوٹ آئیں پلٹ آئیں، تو ایسا کر سکتا ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، ماں کی فغاں کو سن اے میرے کریم مالک، اے میرے سونے مالک۔ بچوں کے ایگزام پاکستان میں ہر جگہ ہو رہے ہیں اللہ کریم نے کامیابیاں کامرانیاں عافیت اور برکت کے ساتھ عطا فرما، جادو جنات سے بچا، نظر بد سے بچا، اپنے علم میں سے علم عطا فرما، اپنے علم میں سے علم عطا فرما، خاتمہ بالخیر عطا فرما، قبر حشر پھلسرات اللہ کریم ساری منزلیں آسان فرما اللہ سونے۔ یہ ہیرے موتی جو بیٹھے ہیں اللہ کریم حوض کوثر پہ بھی قطار میں کھڑے ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کے اپنی شفقت بھری مسکراہٹ، ہماری کوئی پہچان، کوئی تعارف کرا دینا میرے مالک، اسی جماعت کو تعارف بنا دینا، تو کریم ہے، تو ایسا کر سکتا ہے رب سونے۔ جتنے ہمارے آج کے نفلی اعمال ہیں اللہ کریم انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی آل اولاد، تمام انبیاء رسل صحابہ تابعین تبا تابعین، میرے مالک جتنے اس وقت تیرے گھر میں زائرین ہیں مجاہدین ہیں اللہ سونے، مبلغین محدثین معلمین مفسرین مجددین مورخین شہداء غازیان صحابہ تابعین تبا تابعین کتب غوث ابدال عمران خیار رجال الخیب اللہ کریم، ایک ایک زندہ مردہ کو انوال کی تاثیر عطا فرما اے میرے کریم مالک۔ ہر جانے والے کی بخشش، ہر پیچھے رہ جانے والے کی اللہ کریم صبر اور استقامت کے ساتھ دین میں قبولیت اے میرے کریم مالک، ہر ایک کی مراد پوری کر دیں، بن مانگے الخیر عطا فرمائیں، ہر شر سے بچائیں، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا چاہا امید رکھی سب کی مرادیں پوری کریں، اور ہماری ان یوتھ بچیوں نے جنہوں نے اس پورے پلیٹ فارم کو سیٹ اپ کیا، محنت کی، وقت لگایا اللہ کریم ان کی مرادیں پوری فرما، ان کے آباء سے ان کی قیامت تک کی نسلوں سے اس کو قبول کر، ان کے بچوں کو اللہ کریم حافظ قاری بنا، اللہ کریم معلم مفکر محدث بنا، اللہ کریم کی زبانوں سے قرآن کے
मोती और फूल छड़ें, फ़िक़ा के मसाइल निकलें, और अल्लाह करीम ये दुआ उम्मत के जिन्नो इनस के लिए, हर मेहमान मेज़बान के लिए, मकीन मुसाफिर के लिए, हम सब के लिए, हमसे जुड़े एक एक फ़र्द के लिए, ना जुड़े एक एक फ़र्द के लिए, बहन भाइयों के लिए, भांजों भतीजियों के लिए, मेके ससुराल के लिए, अल्लाह करीम सब के लिए कबूल फरमा। बिन मांगे हर खैर अता फरमा, हर शर से बचा। रब सोने मांगना नहीं आया, ना कभी आता था, फ़कीर तो है लेकिन मांगना नहीं आया, लेकिन तू तो बस जज्बे देखता है, मुरादें पूरी कर दे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराति हसनतम व क़िना अज़ाबन